قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم وأهل بيته الأطيبين الأنجبين الأطهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله في الأرضين بهم نتبلى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في موقف كتابه ومتقن بيانه وقوله الحق: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أثابك إن ذلك من عزم الأمور. رئيس کے اس چودھویں جلسے میں آپ کی خدمت میں جناب لقمان کی عملی نصیحتوں پر گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور دوسرا اہم پہلو نصیحت کا وہ خدا سے رابطے کے بعد بندگان خدا سے رابطہ، سماج و معاشرے کے ماحول اور اس کی فضا پر نگاہ رکھنا، سماج و معاشرے کی اچھائیوں پر بھی نگاہ رکھنا، اس کے لیے ہمت افزائی کرنا، سماج و معاشرے کی برائیوں پر بھی نگاہ رکھنا، اس سے روک ٹوک کرنا، تاکہ سماج وہ سماج جو لقمان نے حکیم کے راستے پر چلنے والا سماج ہے، وہ سماج جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی کربلا کے راستے پر چلنے والا سماج ہے، اسے اس کی دولت اور اس کی عظیم اور اتھاہ ثروت سے کوئی محروم نہ، سماج کا درد، سماج کے لوگوں سے ہمدردی، برائیوں سے انہیں نجات دلانا اور اچھائیوں کی طرف ان کو راغب کرنا، یہ مکتب جناب لقمان یعنی ایک ہمدرد باپ کی اپنے فرزند کے ساتھ ہمدردی کی علامت ہے. امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر. جناب لقمان نے کیا کہا ہے ان چیزوں میں، وہ آپ کے سامنے گفتگو کی جا رہی ہے، لیکن اپنے دستور کے مطابق پہلے چند مسائل کے اوپر نگاہ کی جاتی ہے. ہمارا مسئلہ آج بیت الخلاء کے احکام، عربی میں آداب تخلی بھی کہتے ہیں اسے. پیشاب پخانہ کرنے جو جاتا ہے انسان، اس میں شریعت نے کیا دستور دی ہے. آپ دیکھیں کتنی محترم شریعت ہے جو آپ کو کتنا با ادب رکھنا چاہتی ہے. ان چیزوں کو بیان کیجیے تو بعض لوگ کہتے ہیں یہ چیزیں عام طور پر بیان کرنے کی نہیں ہیں، ان چیزوں میں بے حیائی نہیں ہے، بے حیائی ان چیزوں میں ہے جہاں کھڑے ہو کے پیشاب کیا جاتا ہے، بے حیائی ان چیزوں میں ہے جہاں آج تک بوڑھے ہونے کے باوجود انسان کو معلوم نہیں ہے کہ کیسے ٹوائلٹ میں بیٹھا جاتا ہے، کدھر بیٹھا جاتا ہے. دین اسلام حیا سکھاتا ہے، دین اسلام بے حیائی سے نجات دلاتا ہے. لہذا مسئلہ نمبر 57 میں فرماتے ہیں کہ انسان پر واجب ہے کہ پیشاب اور پخانہ کرتے وقت اور دوسرے مواقع پر
اپنی شرمگاہوں کو ان لوگوں سے جو نابالغ ہوں، خواہ وہ ماں ہوں بہن ہوں اور اس کے محرمی کیوں نہ ہوں، اسی طرح دیوانوں اور بچوں سے جو اچھے برے کی تمیز رکھتے ہوں چھپا کر رکھے۔ پیشاب پخانہ کرتے وقت بھی ایسی جگہ بیٹھے جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو اسے، ایسے لوگ جو اتھا محرم بھی ہیں۔ اور ویسے بھی جب گھر میں ہے چاہے ماں باپ کے درمیان ہی کیوں نہ ہو چھپا کر رکھے۔ یہ جو ہمارے معاشرے میں رائج ہو چکا ہے، ہندوستانی معاشرہ، سب ساتھ رہتے ہیں، آپ دیکھیں چچا خالو ماموں یا بھائی بہن خود اپنے، یہ ایک ساتھ سب رہتے ہیں۔ جو معاشرے میں ہمارے رائج ہو چکا ہے ہاف پینٹ پہن کے، بنیان پہن کے، تولیہ لگا کے باہر نکل آنا، اور جو خالہ زاد بھی ہیں مامو زاد بھی ہیں، ان سب چیزوں کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ اس بےغیرتی اور بے حیائی پہ۔ فرماتے ہیں کہ ہر طریقے سے واجب ہے، لیکن بیوی اور شوہر کے لیے اپنی شرمگاہوں کو ایک دوسرے سے چھپانا لازم نہیں۔ مسئلہ نمبر 58 میں فرماتے ہیں کہ اپنی شرمگاہوں کو کسی مخصوص چیز سے چھپانا لازم نہیں ہے، مثلا اگر ہاتھ سے بھی چھپا لے تو کافی، اگر نہیں ہے کوئی ایسا سامان کہ جس سے چھپا سکے تو اپنے ہاتھ سے چھپا۔ مسئلہ نمبر 59 میں فرماتے ہیں پیشاب پخانہ کرتے وقت احتیاط لازم کی بنا پر بدن کا اگلا حصہ یعنی پیٹ اور سینہ قبلے کی طرف نہ ہو، اور نہ ہی پشت ہی قبلے کی طرف، ایسے بیٹھے کہ نہ سینہ اور پیٹ قبلے کی طرف ہو نہ پیٹ قبلے کی طرف۔ اگر پیشاب یا پخانہ کرتے وقت کسی شخص کے بدن کا اگلا حصہ رو بقبلہ یا پشت بقبلہ ہو اور وہ اپنی شرمگاہ کو قبلے کی طرف سے موڑ لے تو یہ کافی نہیں ہے، اور اگر اس کے بدن کا اگلا حصہ رو بقبلہ یا پشت بقبلہ نہ ہو تو احتیاط یہ ہے کہ شرمگاہ کو رو بقبلہ یا پشت بقبلہ نہ موڑے۔ یہ مسائل آپ کے سامنے، احتیاط مستحب یہ ہے کہ استبرا کے موقع پر، جس کے احکام بعد میں بیان کیے جائیں گے، نیز اگلی اور پچھلی شرمگاہوں کو پاک کرتے وقت بدن کا اگلا حصہ روبہ قبلہ اور پشت بہ قبلہ نہ ہو۔ انشاءاللہ تفصیل آگے بیان ہوگی، فی الحال مسئلے میں یہی تھا۔ پیشاب پخانہ کرتے وقت بھی روبہ قبلہ نہ ہو، اور دھوتے وقت بھی، پاک کرتے وقت بھی روبہ قبلہ یا پشت بہ قبلہ نہ ہو۔ گفتگو ہماری سماج و معاشرے میں رائج مشکلات اور اچھائیاں، اچھائیوں کے لیے راستہ فراہم کرنا، برائیوں سے مقابلے کے لیے راستہ روکنا، ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ جناب لقمان اپنے بیٹے سے یہ کہہ رہے ہیں، بیٹا نماز قائم کر، خدا سے رابطہ رکھ، وامر بالمعروف اور لوگوں کو نیکی کی ہدایت کے حکم دو کہ یہ کام اچھا ہی کرنا ہے، دوسرے لوگوں کو برائیوں سے روکو، وطن کا سماج کے درد کو سمجھو۔ میں نے آپ کے سامنے پچھلے درس میں عرض کیا کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرما رہے ہیں کہ تمام نیک اعمال اور جہاد خدا کی راہ میں، یہ سب ایک پلے پر، اور اس کے مقابلے میں امر المعروف اور نہی عن المنکر کی مثال ایسی ہے جیسے بحر زخار ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر کے مقابلے میں ایک چلو پانی کا، نفس اتن فی بحر لجی، امر المعروف اور نہی عن المنکر اگر معاشرے میں رائج ہو جائیں، لوگوں کو نیکی کی ہدایت کرنا اور برائیوں سے روکنا اگر سماج و معاشرے میں رائج ہو جائے، بہت تفصیلی گفتگو ہے یہ، ہمیں بہت جلدی آگے بڑھنا ہے، لیکن باتیں بہت ساری ہیں، خلاصہ کروں گا انشاءاللہ۔
اگر سماج و معاشرے میں رائج ہو جائے امر المعروف تو سماج و معاشرہ جنت نظیر ہو جائے گا، سب جگہ آپ کو امن و امان دکھائی دے گا، معاملات کاروبار سب چیز میں آپ کو امن و امان دکھائی دے گا، حکومتیں حکمران رعیت سب اچھے سے زندگی گزاری ہے. امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ان الامر بالمعروف والنہی عن المنکر امر معروف اور نہی عن المنکر سبیل الانبیاء انبیاء کا راستہ ہے، ومنہاج الصلحاء اور صالحین اور نیک کردار لوگوں کا راستہ ہے، فریضت عظیمہ یہ بہت عظیم المرتبت فریضہ ہے، تمام فرائض میں سے سب سے عظیم فریضہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے. اگر یہ رائج ہو جائے تو کیا ہوگا؟ تو قام بہ الفرائض، اگر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر رائج ہو جائے تو سماج میں دیگر فرائض خود بخود ان کا قیام ہو جائے گا، خود بخود نماز بہترین طریقے سے انجام پائے گی، روزہ بہترین طریقے سے انجام پائے گا، جتنے عبادات ہیں بہترین طریقے سے، جتنے معاملات ہیں تجارت خرید و فروخت کرائے کے قوانین کھیتی باڑی کے قوانین اور اللہ ماشاءاللہ جتنے بھی زندگی کے پہلو ہیں وہ تمام پہلو اسی امر المعروف نہی عن المنکر کے ذریعے سے بہترین طریقے سے پائیدار ہوں گے. تأمنوا بہ المذاہب، راستے اس امر المعروف اور نہی عن المنکر کے ذریعے سے امن و امان ہو جائیں گے. آج جو یہ راستے ناامن ہیں چونکہ سماج میں امر المعروف اور نہی عن المنکر کی کمی ہے، کوئی برائیوں سے روکنے والا نہیں ہے، اس لیے راستے میں یہ مشکلات سامنے آ رہی ہیں، لڑکیوں کا چلنا مشکل ہے، لڑکیوں کے ساتھ بس آئے دن خبریں آ رہی ہیں کہ راستے میں لڑکیوں کا چلنا مشکل ہے، ناامن ہو رہا ہے ملک، اس لیے کہ سماج میں معاشرے میں برائیوں سے کوئی روکنے والا نہیں ہے. اگر نہ محرم لڑکیوں کو دیکھنے والے جوان کو 10 لوگ ٹوکنے والے ہو جائے، مارنے کی بات نہیں ہو رہی کہ پہلے مرے میں ایک تماچا مار دیا، ٹوکنے کی بات ہے، ٹوکنے والے پیدا ہو تو سماج و معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ کسی کو آپ کہیں یہ برائیاں تو کہتا ہے کہ آپ نے میرے خلاف پڑھ دی. ہم گجرات میں اشرا پڑھنے گئے تھے تو وہاں یہی ہوا، جو باتیں پیش کرو وہاں دو لوگ آ گئے میرے خلاف پڑھ دیا آپ نے. کسی کے خلاف نہیں پڑھتا انسان، سماج میں جو برائیاں ہیں ان کو پیش کرتا ہے، ان سے روکنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ وہ جو کمیوں کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ پا رہا ہے، وہ رکاوٹ سے جو بیچ میں آ گئی کمال تک پہنچنے کی وہ دور ہو جائے تو یہ آگے بڑھ جائے. اور اگر تم میں برائی ہے تو کہاں گیا، کوئی مشکل تو نہیں ہے، برا لگتا ہے لگے اپنے کو سدھار لو. نہیں انہیں منکر کر رہا ہے انسان، لقمان کے مکتب پر چل رہا ہے انسان، جناب امام حسین کے مکتب پر چل رہا ہے، سب آ جائے. لیکن آدمی نہیں ان منکر سے ایک نگاہ پڑھیے، بہت اچھی بات پڑھے لیکن 10 دن کے بعد پڑھیے، 10 دن کے بعد پڑھیے، یعنی ایسے زمانے میں پڑھیے کہ جس میں بیج کے جلنے کا امکان ہے، ایسے زمانے میں بیج نہ ڈالیے جس میں بیج کے جو ہے پنپنے کا امکان ہے. کیوں 10 دن کے بعد پڑھیے؟ 10 دن کے اندر ہی عشرہ محرم میں ہی ان چیزوں کو پڑھیے تاکہ لوگوں کے دل امام حسین کے نام کے ذریعے سے نرم پڑے اور حسین کے راستے پر چلے. وَتَحِلُّ الْمَكَاسِبُ، امر المعروف اور نہی عن المنکر کے ذریعے سے سماجی برائیوں پر رکاوٹ لگانے سے اور اچھائیوں کی ترویج سے لوگوں کے یہاں جو حلال و حرام ہے، جو لین دین کا معاملہ ہے،
वो बहुत ही अच्छे से गुजर जाता है। आइंदा भी बात होगी इसी हदीस शरीफ के सिलसिले में। फिलहाल के लिए खुदा हाफिज़।